اللہ اسی دین پر ہم سب کو موت نصیب میں آج اپنے موضوع سے تھوڑا سا ہٹ کر چونکہ اگلی باتیں میری آپ کو بعد میں سمجھ آئیں گی میری آج کی بات اگر آپ سمجھ لیں علمی باتیں ہیں ایسی باتیں میں علماء میں کیا کرتا ہوں جب میرا کبھی علماء میں درس ہوتا ہے عوامی بیان عوامی تقریر ایک الگ ہوتی ہے علمی بیان علمی تقریر ایک الگ ہوتی ہے میں چاہوں گا کہ کچھ باتیں علمی بھی آپ سے کر لی جائے تاکہ آئندہ کی باتیں جو آنے والی ہیں وہ آپ کو آسانی کے ساتھ سمجھائیں دین کی بنیاد جو ہے وہ چار چیزوں پر ہے ہمیشہ یاد رکھیے دین کسے کہتے ہیں سب سے پہلی چیز اللہ کا قرآن جو بات اللہ کے قرآن میں ہے وہ دین لیکن کتنی باتیں ہیں جو قرآن میں نہیں قرآن نے صرف کہا نماز پڑھو کتنی پڑھو قرآن میں کہیں نہیں لیکن اب پہلا حکم ہے قرآن کا کہ نماز پڑھو قرآن میں آیا رمضان المبارک کے روزے رکھو بے شک مہینے کا ذکر تو ملا لیکن روزے میں فرض کیا ہے روزے میں سنتیں کیا ہیں روزہ کس چیز سے ٹوٹتا ہے کس چیز سے مکروہ ہو جاتا ہے یہ قرآن میں ہے
دنیا میں ایک فرقہ ہے جو اپنے آپ کو اہل قرآن کہتا ہے, وہ حدیث کو نہیں مانتا, باقی چیزوں کو نہیں مانتا, وہ کہتا سب کچھ قرآن ہے, اور یہ غلط ہے. دین کی پہلی بنیاد قرآن, کہ ہم جب بھی کوئی مسئلہ پہلے ڈھونڈیں گے وہ قرآن میں ڈھونڈیں گے, مل گیا تجھے بسم اللہ. اب اگر قرآن میں نہیں ملا تو کہاں جائیں گے؟ تو علماء نے لکھا ہے دین کی بنیاد دوسری چیز حدیث مصطفیٰ ہے, زور سے کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث پیغمبر ہے, زور سے کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ہم وہ بات حدیث میں دیکھیں. مل گئی تو دین, نہ ملی تو کوئی اور دروازہ دیکھو. اس لیے کہ ہر چیز حدیث کے اندر ملے, یہ بھی یاد رکھنا. آج کل ایک فرقہ ہے جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہلاتا ہے, وہ نہ قرآن کی طرف دیکھتے ہیں نہ کسی اور چیز کی طرف دیکھتے ہیں, صرف ایک ہی بات ہے کہ جو کچھ ہمیں حدیث میں ملے گا وہ کریں گے. یہ اہل قرآن کی طرح کہ ہر چیز حدیث کے اندر ہے, جبکہ کتنی چیزیں ہیں جو حدیث کے اندر ہیں. حدیث کے اندر چیز مل گئی تو جی بسم اللہ وہ دین. اور اگلی بات بھی یاد رکھیے گا, یہ کوئی ضروری نہیں کہ وہ بخاری شریف کے اندر ہو یا مسلم شریف کے اندر ہو, اس لیے کہ اللہ نے قرآن میں کہیں نہیں کہا کہ صرف بخاری کی بات ماننا, کسی اور حدیث کی بات نہ ماننا. کبھی کبھی ایک سودا بڑی دکان سے نہیں ملتا, وہ ایسی ریڑھی سے مل جاتا ہے جس کے بارے میں ہمارا گمان ہی نہیں ہوتا کہ اس ریڑھی سے بھی یہ سودا مل جائے گا. اب میں یہ کہوں کہ نہیں یہ ریڑھی والے کا سودا ہے اور یہ نیتھر روڈ کی بڑی دکان کا سودا ہے, میں اس کو لوں گا اس کو نہیں لوں گا, یہ بے وقوفی ہے. کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ وہ سودا بڑی دکان سے ملے. اب کتنی چیزیں ایسی ہیں جو حدیث میں بھی نہیں, پھر ہم کہاں جائیں گے؟ تو بزرگان دین نے لکھا ہے پھر ہم صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھیں, اس لیے کہ وہ 140,000 یا 24,000 صحابی تھے. ہو سکتا ہے ان میں سے کسی کو کبھی کوئی مسئلہ پیش آ گیا, اب دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو صحابہ کو بھی نہیں مانتے, جس طرح اہل قرآن حدیث کو نہیں مانتے, حدیث والے قرآن کو نہیں مانتے. نہیں, ہم نے تو حدیث میں دیکھنا ہے, حدیث کیا کہتے ہیں. بے عینی اسی طرح کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ صاحب نہیں, صحابہ کا عمل ہمارے لیے کوئی دین نہیں. ہمارے لیے تو حدیث ہے. جبکہ ہم کہتے ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے ہر صحابی آسمان کے ستارے کی طرح ہے. جس کی راہ پہ بھی چل لو گے وہ تمہیں جنت تک لے جائے گا, میرا صحابی تمہیں جہنم میں کبھی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. پھر ان صحابہ میں سے چار خلفائے راشدین جو ہیں ان کے بارے میں تو خود میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار فرمایا ان کا عمل میرا عمل, ان کا کام میرا کام, ان کی سنت میری سنت, ان کا فعل میرا فعل, یہ جو کچھ کریں یوں سمجھو کہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ چاہے مصطفیٰ کی زندگی میں ہو چاہے مصطفیٰ کی زندگی کے بعد بھی ہو, یہ جو کچھ کرے یہ میرے رنگ میں اتنے رنگے جا چکے ہیں کہ ان کا ہر کام میں پہلے ہی مہر لگا دیتا ہوں کہ وہ میرا کام. اب
اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کام ہمیں صحابہ کی زندگی میں بھی نہ ملے. جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے, صدیاں گزرتی جا رہی ہیں, نئے نئے مسائل آتے جا رہے ہیں, ہو سکتا ہے کہ وہ کام صحابہ کی زندگی میں بھی نہ آئے. تو پھر بزرگان دین نے لکھا ہے کہ چوتھی چیز پھر اسے استعمال کرنا جسے عقل کہے. پھر عقل کو استعمال کرنا بھی آپ کا عقل نہیں, میرا عقل نہیں, کسی پیر فقیر کا عقل نہیں. عقل بھی اس بندے کی جس کو امت مستند کہے, امت کہے کہ ہم اس کے عقل کو صحیح مانتے. ہر ڈاکٹر کی بات نہیں, ایسا ڈاکٹر جو ڈاکٹریٹ میں بھی اتنا پی ایچ ڈی ہو جائے اور پھر پی ایچ ڈی ہونے کے ساتھ ساتھ اس کا تجربہ اتنا ہو جائے, پھر ہم اس کی عقل کو فالو کریں گے, اور وہ عقل بھی قرآن و سنت کے مطابق ہو, قرآن و سنت سے ہٹا ہوا نہ ہو. بات میری سمجھ آئی؟ حضرت معاذ بن جبل جلیل القدر صحابی ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پہلا گورنر اپنی زندگی میں بنا کر یمن کا بھیجا, یمن کی طرف مسجد نبی سے نکلے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کو گھوڑے پہ سوار کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑے کی مہار پکڑی لی ہے. حضرت معاذ بار بار کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ پیدل چلنے میں اوپر بیٹھا ہوں, اچھا نہیں لگتا. آپ فرماتے ہیں میرا حکم ہے بیٹھ رہا ہوں, اور حکم تابے داری میں سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کہ حکم کی تابے داری. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان سے پوچھا, یہ تو میں بات آپ کے سامنے کر رہا تھا, اس کی تشریح حدیث میں ملتی. آپ نے پوچھا معاذ ہم تمہیں اسلامی سلطنت کا پہلا امیر پہلا گورنر بنا کے بھیج رہے ہیں, مسائل آئیں گے, کیس آئیں گے, جھگڑے آئیں گے, کئی باتیں آئیں گی, کیسے نہیں جاؤ, امتحان بھی ہے اپنے شاگرد کا اور قیامت تک آنے والی امت کے لیے درس دیا. پوچھا کیس آئیں گے, واقعات آئیں گے, باتیں آئیں گی, جھگڑے آئیں گے, کیسے نہیں جائے گا. گھوڑے پہ بیٹھے بیٹھے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ میرے پاس قرآن ہے, قرآن سے فیصلہ کروں. ارشاد پیغمبر ہوا آگے کہ اگر وہ بات قرآن میں بھی نہ ہو تو پھر کیا کرے گا. عرض کیا تھا آپ کے ساتھ مکے میں رہا ہوں, آپ کے ساتھ مدینے میں رہا ہوں, آپ کو راتوں کو بھی دیکھا ہے, دن کو بھی دیکھا ہے, قمیض میں بھی دیکھا ہے, بغیر قمیض میں بھی دیکھا ہے, نمازوں میں بھی دیکھا ہے, روزوں میں بھی دیکھا ہے, جہاد میں بھی دیکھا ہے, سفر میں بھی دیکھا ہے, حضر میں بھی دیکھا ہے, شادی میں دیکھا ہے, کبھی بھی دیکھا ہے. آپ کے پاس بھی کیس آتے ہیں, میں آپ کی کون سی ایسی سہولت ہے جس میں نہیں تھا. پھر جو فیصلہ آپ کا ہے وہ فیصلہ کروں. زور سے کہہ دو سبحان اللہ. ارشاد پیغمبر ہوتا ہے معاذ اگر وہ بات میری زندگی میں بھی نہ ہو پھر کیا کروں. توجہ کرنا کہ اپنے شاگرد کا امتحان بھی ہے, اور یہ وہ شاگرد تھے کہ جن کا امتحان یا مصطفیٰ لیتے تھے یا مصطفیٰ کو خدا لیتا ہے. یہ قرآن میں بھی اولئک الذین امتحن اللہ, اللہ کہتے ہیں کبھی میں امتحان لیتا ہوں اور کبھی ان کا امتحان میرا مصطفیٰ لیتا. زور سے کہہ دے صلی اللہ علیہ وسلم, اور دنیا میں کوئی بندہ جنا ہی نہیں جو میرے شاگردوں کا امتحان لے سکے. یہ ساری دنیا کے استاد ہیں, استادوں کے امتحان نہیں ہوتے, میرے شاگرد ہیں میں امتحان لے. یہ جو آج لوگ صحابہ کے ایمان کو ترازو پہ بیٹھ کے توڑتے ہیں, پرلے درجے کے جاہل ہیں جن کا دین سے تعلق ہی کوئی نہیں, یہ مصطفیٰ کے شاگرد ہیں. کس کو مجال ہے کہ مصطفیٰ کے شاگرد پہ انگلی اٹھا دے؟ اس لیے کہ بھائی اگر ان پہ انگلی اٹھے گی تو استاد پہ اٹھے گی.
اور کس کی مجال ہے کہ ان کے استاد کی انگلی اٹھائے, اور اگر کسی نے ان کے استاد کی انگلی اٹھا دی تو کس کا استاد تو وہ ہے, پھر اس پہ انگلی اٹھے گی. کس بندے کی مجال ہے کہ اس پہ انگلی اٹھا دے. ارشاد پیغمبر ہوا اگر وہ کام میری زندگی میں بھی تمہیں نہ ملا. عرض کیا اللہ کے رسول کے لیے میرے یار, میرے دوست, میرے ساتھی, میرے کلاس فیلو جو آپ کے شاگرد ہیں سارے, ابو بکر صدیق ہیں, عمر فاروق ہیں, عثمان غنی ہیں, علی المرتضیٰ ہے, ان کی زندگی کا ایک ایک باب میرے سامنے کھلا ہوا ہے, ایک ایک ورقہ کھلا ہوا ہے. ہو سکتا ہے آپ سے تو کبھی ہم شرما بھی جائیں, اس لیے کہ آپ تو نبی رحمت ہیں, لیکن یہ تو میرے کلاس فیلو ہیں, ان کی زندگی تو میرے سامنے ہے اور یہ آپ کے نمونے ہیں, پھر میں ان کی زندگی کو دیکھوں. ارشاد پیغمبر ہوا کہ اگر وہ بات ان کی زندگی میں نہ ملی پھر کیا کرتا. مصطفیٰ کی یونیورسٹی کا شاگرد درس کرتا ہے, استاد جی میرے آقا, میرے مولا, میرے مرجع, میرے ماں باپ, پھر اللہ نے ہمیں یہ بھی دیا اور یہ آپ کی مجلسوں میں بیٹھ کر کندن بن چکا ہے, اس کے اندر نہ تو بازار ہے, اس کے اندر نہ تو دکان ہے, اس کے اندر نہ کچھ اور ہے, نہ خرافات ہے, نہ لغویات ہے, نہ بکواسات ہے, اس کے اندر تو وہی کچھ ہے جو کچھ آپ نے سکھا ہے. پھر اس کو فٹ کروں گا اس پر. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا, معاذ اب جاؤ, مجھے یقین ہو گیا کہ جب تک تیرے جیسے لوگ میری امت میں ہوں گے میری امت کبھی گمراہ نہیں ہوگی. زور سے کہہ دے سب, کبھی گمراہ نہیں. کوئی سمجھے گا میں نے کیا کہا؟ یہ چار چیزیں دین کی دنیا. پہلی چیز زور سے کہ ہم ہر مسئلہ قرآن کے دروازے پہ لے جائیں. جی بسم اللہ, مل گیا خوابے, نہیں ملا تو پھر ہم درے مصطفیٰ پہ جائیں. درے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے مل گیا تو جی بسم اللہ, نہیں ملا مصطفیٰ کے یاروں کے دروازے پہ جائیں. مصطفیٰ کے یاروں سے مل گیا تو جی بسم اللہ, نہیں ملا تو پھر ہم اسے استعمال کریں گے. اور میں نے کہا وہ آپ کا استعمال نہیں, یاد رکھیے گا, میرا استعمال نہیں, وہ مستند لوگ جن کا دل, جن کا دماغ, جن کے پیر, جن کے ہاتھ, جن کا ہر عمل, جن کی ہر بات, جن کا ہر طور قرآن و سنت سے کبھی بھٹکا ہوا نہ ہو. اور اسی پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری امت کبھی گمراہی پر متفق نہیں ہو, گمراہی پر میری امت کبھی, میری امت اچھی بات کے متفق ہوگی. اور میری امت کی قیامت کے دن 120 صفحے ہوں گی ساری امتوں کی, جن میں 100 صفحے صرف میری امت کی ہوں گی. یہ میں بات اس لیے میں نے آپ سے کتنی جگہوں سے شروع کی ہوئی ہے اور آج میں سمجھانا اس لیے چاہ رہا ہوں کہ دنیا اور جگہ پر بھی فسادات ہیں,
कुछ यहां भी लौंडे खोंडे मां बाप के नाफरमान, न शक्ल सूरत सुन्नत वाली, न कभी सर पे टोपी, न पगड़ी, न नमाज, किताबें उठा के फिर रहे हैं लोगों को गुमराह करते हुए। तुम्हारी नमाज नहीं हुई, तेरी नमाज नहीं हुई, तेरी नमाज नहीं हुई। वो क्यों नहीं हुई? तू आके नमाज चैलेंज नहीं किया, तू नमाज हथे थे नहीं बने, तेरी नमाज ही नहीं हुई। ये पागल दो चार बंदे, अब ये दो चार बंदे क्या क्यामत के दिन हुजूर की सौ सबों में खड़े होंगे? जरा खुद सोचिए। आप तो फरमाते हैं कयामत के दिन सौ सफे सिर्फ मेरी उम्मत की। अब ये दो टोकू जाहिल से पागल से लोगों के अंदर वसवसे डाले, जो कुरान कहता है कि ऐसे वसवसों से पना मांगो, तेरी नमाज नहीं होगी, ऐसी नहीं होगी, ऐसी नहीं होगी, ऐसी नहीं होगी। की है भाई, दीन इस चीज का नाम नहीं। दीन की बुनियाद चार चीजों पर। अब मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की तरफ आपको ले चलता हूं। अल्लाह के पाक नबी थे, किसी को किसी और दरवाजे पर जाने की जरूरत नहीं पड़ती थी, जिसको मसले की जरूरत है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ ले, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुलफाए राशिदीन के अलावा छह बंदे अपनी जिंदगी में उम्मत के मुफ्ती बनाए कि तुम्हें मैं ना मिलूं तो इनसे मसला पूछना। अब ये जो लोग कहते हैं कि हम नबी के दरवाजे के सिवा कहीं नहीं जाएंगे, सिर्फ नबी से पूछेंगे, ये अब जो बात हदीस के अंदर लिखी है वो ही मानेंगे और जो बुखारी में लिखी है वो ही मानेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से क्यों नहीं कहा? आपने हदीस नहीं लिख ली, तवज्जो रखिए। अगर किसी ने लिखने की कोशिश भी की तो हुजूर ने मना कर दिया। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन ने जिंदगी में हदीस की किताब नहीं लिखी। एक तो हुजूर ने खुद रोक फरमाया मेरे ऊपर वही उतरती है, मैं कुरान भी अपनी जुबान से निकालता हूँ, हदीस मेरी बात भी जुबान से निकलती है, कहीं ऐसा ना हो कि तुम कुरान को उधर लिख लो और मेरी बात को कुरान में लिख लो और कयामत तक उम्मत मुगालते में लगी रहे कि ये कुरान है या हदीस है, हदीस है या कुरान है। तो मेरी बात समझ रहे हो? आपने नहीं लिखा। और नंबर दो, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन खुद इतने ज़हीन थे, सोहबत रसूल का इतना असर था कि जो बंदा हुजूर की सोहबत में बैठता था वो एक लहजे में आलिम भी बन जाता था, एक लहजे में वो मुत्तकी भी बन जाता था, वली भी बन जाता था, सब कुछ बन जाता था। सोहबत रसूल का असर था, दिमाग इतने अच्छे थे कि हर बात नबी की याद हो जाए। बल्कि एक दफा हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल कोई वजीफा बताएं, कोई दुआ बताएं कि मैं जो कुछ आपसे सुनूं मुझे याद हो जाए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर को उतारा, चादर के अंदर हाथ डाले, हाथ डालने के बाद चादर को लपेट कर अबू हुरैरा को दिया, कहा इसको सीने से लगा ले। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं चादर को सीने से लगाया, जिस दिन से मौत तक अल्लाह की कोई नबी की कोई बात में भूला, जो हुजूर ने कहा वो मुझे याद। लेकिन इसके बावजूद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में खुलफाए राशिदीन के अलावा जो चार थे फिर भी छह सहाबा मुफ्ती बने, फिर भी छह सहाबी, ये बुनियाद तो खुद नबी डाल रहे कि मेरे बाद कुछ ऐसे तकवे वाले, कुछ ऐसे अकल वाले, कुछ ऐसी सुन्नत वाले, कुरान वाले
उम्मत में होने चाहिए, जब नबी ना मिले तो लोग उनसे बात को पूछें, और पूछना गुनाह नहीं, पूछना जोर से बोलो पूछना, इसलिए कि अल्लाह खुद कुरान में कहते हैं फस अलो पूछो अहल जिक्र इलम वालों से इन कुन तुम लाता अल्लाह खुद नहीं जानते हैं। पूछना गुनाह है क्यों भाई, जोर से बोलो। अब अगर मैंने किसी से पूछा उसने मुझे बता दिया, अब मैं उसकी बात पे अमल करूं तो एक जाहिल खड़ा होकर मुझे कहे तू नबी की बात नहीं मानता, तू इसकी बात मानता है, और भाई अब नबी तो है नहीं, मैं कहां जाऊं? या तो फिर ऐसा करो कि रोजा रसूल पे सारे चलते हैं रोज सुबह शाम हर बात में ही रोजे पे खड़े होकर नबी से पूछा करेंगे, और ये कानून कुदरत नहीं, कानून कुदरत नहीं कि कब्र वाला हर एक से बात करता फिरे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे के अंदर से भी किसी किस्मत वाले के साथ बात हुई। एक बात करके मैं आगे चलता हूं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला को जब आखिरी वक्त आया तो सहाबा किराम ने पूछा कि आपको दफन कहां करें मरने के बाद, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने बड़ी एक अजीब बात कही कि मुझे गुस्ल देकर कफन देकर जनाजा उठाकर जाकर रोजा रसूल के दरवाजे पे रख देना, और तुमने से कोई बंदा पूछ ले अंदर से जो जवाब मिलेगा मुझे वहां दफन कर देना, सारी जिंदगी नबी की बात मानी, मरने के बाद भी नबी की बात मानूंगा। कफन पहना दिया गया, गुस्ल हो गया, रोजा रसूल के दरवाजे पे चारपाई ला के रख दी गई, पूछा किसने ये भी बात बता दो, मौला अली ने, जोर से कह दो रजी अल्लाह तआला, जो कहते हैं अबू बकर सिद्दीक और मौला अली बड़े दुश्मन थे, मौला अली की खिलाफत छीन के ले गया अबू बकर सिद्दीक, हजरत अली ने पूछा उन लोगों के लिए भी सबक है जो दोनों को लड़ाते हैं, और उन लोगों के लिए भी सबक है जो कहते हैं नबी मर के मिट्टी हो गया। हजरत अली ने पूछा या रसूल अल्लाह, जोर से कह दो, जोर से कह दो, हम आपकी ग्यारह गार को लाए हैं, जहां आपका हुक्म हो जो मिजाज यार में आए, तो बुजुर्गान दीन ने लिखा है रोजा पाक का दरवाजा खुला, छठ के दरवाजा खुला और कब्र के अंदर से आवाज आई, ये सिर्फ मेरा घर का साथी नहीं, ये तो मेरे मजार का भी साथी है, कयामत के दिन जन्नत का भी साथी। हर किसी से तो होती नहीं, ये किसी किसी से होती है, आजकल फिर जब भी झगड़ा हो मान चले जाए यार सुना मसला हल करो, लाजमन हमें किसी आलिम से पूछना पड़े, अब लोग कहते हैं आलिम से मत पूछो, कुरान हदीस उठाओ खुद समझो कुरान क्या कहता है हदीस क्या कहती है। अब मेरे जैसा या आप जैसा जहालत का मरीज कुरान उठा ले और खुद समझने बैठ जाए, ईमान से कहिए हम खुद कुरान को समझ लेंगे, हम खुद हदीस को समझ लेंगे, हमें तो अरबी जबान का ही नहीं पता, और दुनिया में आजकल बड़े बड़े शेखुल इस्लाम कर रहे हैं, मैं दावे से कहता हूं कि उनके सामने अगर बुखारी शरीफ खोल के रख दी जाए तो वो अरबी जुबान की इबारत नहीं पढ़ सकेंगे कि अल्लाह के रसूल के अरमान क्या है, उर्दू तो पढ़ लेंगे लेकिन अरबी नहीं पढ़ सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपनी जिंदगी में जब तक आप थे सहाबा को जरूरत नहीं पड़ी अल्लाह के नबी से मसला पूछते, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में 6 सहाबा को मुफ्ती बनाया और कहा जब तुम्हें मैं ना मिलूं इनसे मसला पूछ लेना, इनका बताया हुआ मसला वो मेरा होता है, मेरा होता है। जिनमें 2 बच्चे
ایک کی عمر 10 سال کی ہے، ایک کی عمر 11 سال کی، ایک کی عمر 10 سال اور ایک کی عمر 11 سال کی. 11 سال والا میرے پاک نبی کے چاچے کا بیٹا حضرت عباس کا، جس کو عبداللہ ابن عباس کہا جاتا ہے، اور 10 سال والا حضرت عمر کا بیٹا ہے جن کو عبداللہ ابن عمر کہا جاتا ہے، دونوں عبداللہ، ایک عبداللہ ابن عباس ہے، ایک عبداللہ ابن عمر ہے، ایک 11 سال کا، ایک 10 سال. بات میں ذہن میں آئی، حضور نے فرمایا تمہیں میں نہ ملوں تو اس 11 سال والے بچے سے مسئلہ پوچھ لینا، یہ میری امت کا مفتی ہے. یہ 10 سال والے بچے سے پوچھ لینا، یہ میری امت کا مفتی ہے، یہ جو کچھ کہے گا میں دنیا میں نہ بھی ہوا میری مہر ہوگی. اور حضرت عبداللہ ابن عباس کہا کہ اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، قرآن کی 6,666 آیات ہیں، کوئی ایک آیت بھی ایسی نہیں کہ جس کا علم اللہ نے مجھے نہ دیا. کہاں اتری، کب اتری، کیوں اتری، اس سے مسئلہ کیا نکلتا ہے، اللہ کی اس میں منشا کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا معنی اور ترجمہ کیا کیا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا جب زمانہ خلافت آیا تو ان کی عمر 13-14 سال ہو گئی، تو حضرت عمر نے ان کو اپنی مجلس سے شورا میں رکھا. کس میں رکھا ہوا تھا؟ مجلس شورا میں. ہمارے تو 18 سال کا بچہ صرف کرکٹ کا بال اور کرکٹ کی گیند کو سمجھتا ہے یہ کیا ہے، اور آج کل کا 18 سال کا بچہ موبائل فون کو سمجھتا ہے اس میں کیا ہے. کچھ صحابہ نے ایک دن حضرت عمر سے کہا کہ آپ ایک بچے کو شورا کا ممبر بنا رہے ہیں، اور جب کبھی کسی مسئلے پر ڈسکس ہوتی ہے تو آپ اس بچے سے بھی رائے لیتے ہو. کیا لیتے ہو؟ رائے. کیا لیتے ہو؟ میں یہ لفظ آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، رائے لینا. یہ بچہ کیا جانے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی مجلس شورا میں بیٹھ کر کہا کرتے تھے، اللہ کی قسم ہے میں نے اپنے نبی کی زبان سے سنا ہے کہ اللہ نے اس کو میری امت کا مفتی بنایا ہے، اور قرآن کی کوئی ایک آیت ایسی نہیں جس کے بارے میں اللہ پاک نے اس بچے کو علم نہ دیا. اور دوسرے تھے حضرت عبداللہ بن عمر. اللہ کی شان ہے حضرت عبداللہ ابن عباس نے پھر اپنا مدرسہ میں رکھا حضور کے پاس، اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا مدرسہ مدینے میں رکھا. ان کا درس مکے میں چلتا تھا، ان کا درس مدینے میں چلتا تھا. ان کے جو شاگرد ہوئے حضرت عبداللہ ابن عمر، ان کا نام امام نافع، ان کا نام امام نافع. اللہ کو مدینے لے جائے، زور سے آمین. امام مالک کی جہاں قبر ہے، امام مالک کی قبر کے ساتھ ہی امام نافع کی قبر. اور یہ کسی بڑے خاندان کے نہیں تھے، بکنے والے غلاموں میں سے، اور یہ مدینے کے مفتی تھے، مفتی کے شاگرد تھے، مفتی ہوئے. اور حضرت ابن عباس کا درس چلا مکے میں، تو ان کے دو شاگرد ہوئے جو مشہور ہوئے، جو مفتی بنے، ایک حضرت عطا ابن ابی رواح اور ایک حضرت اکرمہ.
یہ امام بخاری کے بھی استاد بنے، یہ حضرت ابن عباس کے شاگرد ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی اپنی زندگی میں اپنی امت کا مفتی بنایا۔ اور ہو سکتا ہے آپ کو یاد ہو کہ میں نے دو تین جمعہ پہلے بات کہی تھی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ فتح کے لیے تشریف لائے تو راستے میں ایک وادی آتی ہے جس کو وادی اسفان کہا جاتا ہے، آج بھی ہے وہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ ڈالا، رات یہاں رہتے ہیں، صبح اگلا سفر ہوگا، تو صبح صبح کچھ صحابی دربار رسالت میں آئے، یا رسول اللہ، ایک پھل ہوتا ہے جس کو پیلو کہتے ہیں، جال کا ایک درخت ہوتا ہے جس کی لوگ بسواک بھی بناتے ہیں، وہ پیلو اس پہ لگتی ہے، بیر کے دانے سے چھوٹی ہوتی ہے، بڑا میٹھا پھل ہوتا ہے وہ، عام طور پر ڈیزرٹ اور صحرا کا جہاں علاقہ ہوتا ہے ان بوٹوں پر وہ لگتا ہے۔ ہمارے یہاں بھی کئی علاقوں میں، خصوصاً مظفر گڑھ یا سمبودا کے علاقہ میں، جہاں یہ ریت کے علاقے ہیں، وہاں یہ چیز ہوتی ہے، اور عورتیں صبح صبح چننے جاتی ہیں، جس طرح کپاس چنی جاتی ہے وہ بھی چنتی ہیں، اور پھر ان کو حصہ ملتا ہے، شام کو گھر آتی ہیں تو بانٹ کے کھایا جاتا ہے، پیلو ہوتی ہے۔ اللہ جانے آپ لوگوں نے کبھی دیکھے یا نہیں دیکھے، لیکن بہرحال میں نے وہ کھایا۔ تو صحابہ کرام پیلو چننے کے لیے گئے، تو ان میں حضرت عبداللہ ابن مسعود بھی تشریف لے گئے، جو امت کے مفتی تھے، حضور نے اپنی زندگی میں کہا۔ تو یہ پیلو کے درخت پہ چڑھے پیلو توڑنے کے لیے، چھوٹے سے تھے، ٹانگیں پتلی پتلی تھی، قدم بچوں کی طرح تھا، امت کے مفتی تھے، چھوٹا سا تھا۔ بلکہ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ صحابہ کرام التحیات میں بیٹھے ہوتے تو حضرت عبداللہ ابن مسعود کھڑے ہوتے تو قد برابر ہوتا، چھوٹا سا، ٹانگیں چھوٹی چھوٹی۔ اب یہ پجامہ پہنا ہوا ہے پیلو چننے کے لیے، جیسے بیر توڑنے کے لیے وہ درخت پہ چڑھتا ہے تو وہ چڑھے تو نیچے سے صحابہ کرام کو جو پتلی پتلی ٹانگیں نظر آئیں تو ہنسنے لگ گئے کہ یار اس کی تو ٹانگیں ہیں، مذاق آپس میں جیسے ہوتا ہے۔ تو جب چن کے آئے دربار رسالت میں پیلو پیش کیے گئے، اللہ کے رسول خالی رہے تھے، تو ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ آج تو بڑا مزہ آیا، زور سے کہہ دے صلی اللہ علیہ وسلم، بڑا مزہ آیا آج پیلو چننے ہم گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کے پوچھا کیا مزہ آیا، ابھی سناؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ ہنستے بھی تھے، روتے بھی تھے، مزاق بھی کرتے تھے، ایک ہی پلیٹ میں ساتھ کھاتے بھی تھے، اور سفر میں اگر نکلے ہیں تو آپ اپنے ذمے کام بھی لیتے تھے، بھائی لکڑیاں میں چن کے لے آؤں گا تو آپ لکڑیاں چننے میں تشریف لے جاتے تھے، ہر ایک کو کام بانٹا جاتا تھا۔ یہ میرے پاک نبی کی عجیب شان تھی۔ آج کا پیر تو ایک مورتی بن کے بیٹھ جاتا ہے نا کہ سارے کام مرید کریں گے، یہ وہ پیر ہے جو کام بھی کرتا تھا، اور اس سے بڑا پیر کوئی نہیں زور سے کہے دو صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پیروں کا پیر ہے میرا پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ شام کو کام بانٹا گیا، آٹا تو نے گوندھنا ہے، روٹی تو نے پکانی ہے، سالن تو نے بنانا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی میرے ذمہ بھی کوئی کام لگاؤ، عرض کیا کہ اللہ کے رسول آپ کے ذمہ ہم کیا کام لگائے، آپ تو ہمارے بڑے ہیں۔ عرض کیا نہیں، جب سفر میں چلتے ہیں تو ہم سارے برابر ہیں، ایسا کرو باقی کام تم کر لو، لکڑیاں میں چن کے لاتا ہوں۔ قربان جاؤں صحابہ کہتے ہیں حضور خود لکڑیاں چننے گئے، گٹھڑ باندھ کے سر پہ اٹھا کے لے آئے، اور حضرت بلال کہتے رہے گئے یا رسول اللہ مجھے تو کہا نہیں، یہ یاروں کی یاری ہے، جب کام بانٹا ہے تو میں بھی کروں گا۔ کیا مزہ آیا، کہا اللہ کے رسول اس کی ہم نے چھوٹی چھوٹی ٹانگیں دیکھی۔ تو میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی چھوٹی ٹانگوں پہ نہ جاؤ، قیامت والے دن یہ بہت پہاڑ سے بھی زیادہ وزن والی، یہ کسی کی چھوٹی ٹانگیں نہ دیکھا کرو، کسی کا چھوٹا قد نہ دیکھا کرو، کسی کا کالا رنگ نہ دیکھا کرو، کسی کی شکل ایسی ویسی نہ دیکھ کے مذاق کیا کرو۔ صورتیں میرا اللہ بنانے والا، قد بت کو میرا اللہ بنانے والا ہے، خاندان کو میرا اللہ بنانے والا، یہ اللہ کے ہاتھ کی چیزیں تمہارے ہاتھ کی نہیں ہیں۔ اور سنو، یہ چھوٹی چھوٹی ٹانگیں قیامت والے دن احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہوں گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بھی میری امت کا مفتی۔
نام کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود. یہ بھی عبداللہ, یہ بھی عبداللہ. اور پچھلے جمعے میں نے شاید ان کی ایک بات آپ کو بتائی تھی کہ جب حضور جنوں کو ملنے گئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کو ساتھ لے کے گئے, اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ رحمان اتری تو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے حضرت عبداللہ بن مسعود کو اور حضرت علی کو سورہ رحمان کہ یہ آج نئی صورت میرے اوپر اتری, اور اس دن بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کو پہلے دن جنوں سے ملنے گئے تو صرف حضرت عبداللہ بن مسعود کو لے گئے, دوسرے دن کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنوں سے ملنے گئے تو حضرت علی کی ساتھ لے گئے. وہاں ایک غار کے اندر بیٹھ کر حضور نے سورہ رحمان ان دونوں کو سنا رہے تھے میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تھوڑا سا 1400 سال پیچھے چلے جاؤ گے, کیا منظر ہوگا جب اللہ کے نبی سورہ رحمان پڑھ رہے ہوں گے اور یہ تو سن رہے ہوں گے. آج قاری عبد الباسط مرحوم سورہ رحمان پڑھے تو ہمارے دل پہ کیا گزرتی ہے, اور جب اللہ کے پاک نبی پڑھ رہے ہوں گے تو کیا گزرتی. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن جب تم سارے جنت پہ جاؤ گے, زور سے بولو آمین, تو جنت والوں کو اللہ پاک اپنی زبان میں اپنی سر میں سورہ رحمان سنائے, اللہ پڑھیں گے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے 70 سال سننے والے بے ہوش ہو جائیں گے, 70 سال قیامت کے بے ہوش پڑے رہیں گے اللہ کی آواز کو سن, 70 سال کے بعد ہوش آتا. نہ سمجھ آئی ہو تو میں دوسری طرف سمجھا دیتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جبل طور پہ کہا تھا نا کہ اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, 70 بندے ساتھ لائے, اللہ نے کہا موسیٰ ایسی بات مت کرو جو نہ ہونے والی ہو. کہا نہیں نہیں میں لایا ہوں, اللہ میری لاج رکھ لو میں لایا ہوں. تو کہا گیا کہ اس کے 70,000 نور کے پردوں میں سے ایک پردہ گلا. موسیٰ بھی بے ہوش, وہ 70 آدمی بھی بے ہوش, جبل طور بھی ٹوٹا, یہ تو 70,000 پردوں میں سے ایک پردہ ہلا تھا. اور میرے مصطفیٰ نے کہا قیامت والے دن جنت میں جنتی اللہ کو سامنے دیکھیں گے, پردوں میں نہیں دیکھیں گے, سامنے دیکھیں گے, اور سامنے بیٹھ کر میرا اللہ سورہ رحمان کی تلاوت کرے گا. ایک پردہ 70,000 پردوں میں سے ہلا تو سارے بے ہوش, اور جب ان آنکھوں سے اپنے سامنے اللہ کو دیکھیں گے اور اللہ سورہ رحمان پڑھ کے سنائے گا تو 70 سال بے ہوشی پھر بھی بہت تھوڑ گئی ہے, لیکن قیامت کے دن کے 70 سال جب ایک دن 50,000 سال کا ہوگا. حضور سنائے, میں آپ کو سناؤں, قاری عبد الباسط مرحوم سنائے اور اللہ سنائے. قرآن ایک ایسی چیز ہے کہ یہ دریا کی طرح اپنا راستہ خود بناتا, دریاؤں کے لیے راستے نہیں بنانے پڑتے, نہروں کے لیے راستے بنانے پڑتے, دریا اپنا راستہ خود بناتا. یہ کبھی وہاں بہتا ہے, دل آتا ہے تو دوسرے دن ادھر بہنے لگ جاتا ہے, دل کہتا ہے تو 4 دن کے بعد وہاں رہنے لگا. قرآن بھی ایسا ہی ہے, دل کرتا ہے تو اس کے سینے میں بہنے لگ جاتا ہے, یہ جب چھوڑ دیتا ہے تو قرآن اس کو چھوڑ کے میرے سینے میں آ جاتا ہے, یہاں بہنے لگ جاتا ہے, اور میں جب قرآن کی قدر نہیں کرتا تو قرآن پھر میری قدر بھی نہیں کرتا, مجھے چھوڑ دیتا ہے تو قرآن اس کے سینے میں چلا جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو قرآن کی وجہ سے عزت پائیں گے, اور کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو قرآن کی وجہ سے زمین و رسوا ہوں گے. قرآن کی وجہ سے زمین و رسوا ہوں گے. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود کو حضور لے کے گئے, حضرت علی کو بھی لے کے گئے. عجیب اتفاق ہوا, پڑھ رہے تھے سورہ رحمان تو قریب سے جنوں کی ایک جماعت,
آج بھی اللہ آپ کو مکے لے جائے تو مسجد جن کے نام سے ایک مسجد ہے, یہ وہاں کا واقعہ. آپ سورہ رحمان پڑھ رہے تھے, جن گزرے رک گئے, اور پہلی دفعہ جنوں نے قرآن کی الفاظ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. پاؤں رک گئے, باتیں بند ہو گئیں, زبانیں بند ہو گئیں, جن کھڑے ہیں مبہوت ہو گئے. آج ہم جنوں کو دیکھ کر مبہوت ہو جاتے ہیں, کبھی جن قرآن سن کر مبہوت ہو جاتے ہیں. اور قربان جاؤں جب قرآن پڑھنے والا میرا پاک نبی ہو تو اسے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم, انا سمعنا قرآن عجبا. اور ادھر میرے نبی پڑھ رہے ہیں والی من خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا افنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فيهما عينان تجريان دو چشمے چل رہے ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان اور کہیں کہتا مثل الجنة التي وعد المتقون فيها انهار من ماء غير آسن وانهار من لبن لم يتغير طعمه وانهار من خمر لذة للشاربين وانهار من عسل مصفى. ہر جنتی کی جنت میں چار نہریں بہ رہی ہوں گی. اللہ میاں کون سی بنانا ہے تو پانی کی, پانی ایسا صاف ستھرا ہوگا, کھڑا ہو کے دیکھے گا تو معلوم ہوگا کہ اندر میں کھڑا ہوں. دودھ کی نہریں دیکھے گا, شراب کی نہریں دیکھے گا. فرمایا یہ وہ شراب نہیں ہوگی جس کے پینے کے بعد دماغ خراب ہو جائے, یہ وہ شراب ہوگی جس کے پینے کے بعد دماغ موج میں آ جائے. وانہار من عسل مصفا صاف ستھرے شہد کی نہریں بہ رہی ہوگی. اور یہاں کہتا ہے ذواتا افنان فبأي آلاء ربكما عينان تجريان. اب مانا کروں سمعنا قرآن عجبا, سورہ رحمان سن کر جن رونے لگ گئے, پاؤں نہیں ہل رہے جنوں کے کھڑے ہو گئے, ایک دوسرے کے سامنے مبہوت ہے یہ کیا ہے. میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم چپ ہوتے ہیں, سورہ رحمان کی تلاوت ختم ہوتی ہے, مولا علی بھی سبحان اللہ کہتے ہیں, ابن مسعود بھی سبحان اللہ کہتے ہیں. جن قریب آ گئے آ کر پوچھتے ہیں آپ کون ہیں؟ کہا انا محمد رسول اللہ. ہائے کیسے کہا ہوگا میرے پاک نبی نے, ایک غار کے اندر, غار کی گھاٹی کے اندر معلوم بھی ہے کہ جن ہے. کہا انا محمد رسول اللہ, میں محمد اللہ کا رسول ہوں. زور سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ میاں
جتنی دنیا میں درخت ہیں درختوں کے پتوں سے زیادہ درود و سلام تیرے پاک نبی پر. اللہ میاں جتنے دریا ہیں جتنے سمندر ہیں جتنی نہریں ہیں جتنے کنویں ہیں جتنے چشمے ہیں کہاں کہاں بارش ہو رہی ہے میرا اللہ ہر قطرے سے زیادہ درود و سلام تیرے پاک نبی پر. اے میرا اللہ رے پہاڑ جتنے بھی ہیں سب کے ذرات سے زیادہ درود و سلام تیرے پاک نبی پر. زور سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم. ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا. اللهم صل علی، زور سے کہو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد. جب یہ آیت اتری ہم قوم والو یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو تم بھی میرے نبی پر درود و سلام پڑھو. صحابہ آئے حیران ہو کر کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلام کا تو ہمیں پتہ ہے، جب بھی آتے ہیں آپ کو سلام کہتے ہیں، جب اٹھتے ہیں تو بھی سلام کہہ کے اٹھتے ہیں، اس کا تو ہمیں معنی بھی پتا ہے، یہ درود کیا ہے؟ آج ہم نے پہلی دفعہ سنا. اللہ کہتے ہیں اے ایمان والوں میں بھی درود پڑھتا ہوں، میرے فرشتے بھی پڑھتے ہیں، تم بھی پڑھو. تو میرے پاک نبی نے کہا کہو اللہم صلی اللہ. یہ وہ درود ہے، یہ وہ درود ہے جس میں محمد میرے مصطفیٰ تھا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. جن قریب آئے انا سمعنا قرآن عجبا. آپ کون ہیں؟ کہا انا محمد الرسول اللہ. ایک معنی ہم کون والوں تمہیں سمجھاتا چلو، میرے پاک نبی نے یوں نہیں کہا میں محمد ابن عبداللہ ہوں، میں عبد المطلب کا پوتا ہوں، یوں نہیں کہا میں قریشی ہوں، یوں نہیں کہا میں ہاشمی ہوں، یوں نہیں کہا میں محمد ابن عبداللہ ہوں، کہا محمد الرسول اللہ. میں وہ محمد ہوں جس کو اللہ نے بھیجا ہے. یوں نہیں کہا انا محمد الرسول اللہ، میں وہ محمد ہوں جس کو اللہ نے بھیجا. جن کہنے لگے یہ آپ کیا پڑھ رہے تھے، کہا اللہ پاک میرے اوپر وحی اتارتے ہیں جس کو قرآن کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ زور سے بولو قرآن. کبھی کبھی میں سوچتا ہوں اللہ میاں اسے کتاب کیوں نہیں کہا گیا، اسے فلاں لفظ کیوں نہیں دے گیا، قرآن کا لفظ کیوں دیا گیا؟ قرآن قرآن قرآن. عالم بھی کہے قرآن، جاہل بھی کہے قرآن، پڑھاوا بھی کہے قرآن، ان پڑھ بھی کہے قرآن، مرد بھی کہے قرآن، عورت بھی کہے قرآن. علماء نے لکھا ہے قرآن کے دو معنی ہیں سمجھو، ایک معنی قارن یا قرن و قرنن، قرن معنی صدی کا ہوتا ہے، قارن یا قرن و قرنن، یہ صدیوں پرانا ہے، جب سے اللہ ہے اللہ کا قرآن ہے. یہ 1400 سال سے نہیں، جب سے میرا اللہ ہے. زور سے بولو اللہ کا قرآن ہے، اور جب تک میرا اللہ ہے اللہ کا قرآن ہے. زور سے بولو جب تک میرا اللہ ہے، میرے اللہ کو فنا نہیں، قرآن کو بھی فنا نہیں، میرے اللہ کو بقا ہے، قرآن کو بھی بقا ہے، میرے اللہ کا نام بھی باقی رہے گا، بولو قرآن بھی باقی رہے گا. صدیوں پرانا جس کی ابتدا کا کسی کو پتا نہیں، جس کی انتہا کا کسی کو پتا نہیں،
بے شک وہ کہتا ہے کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, بے شک وہ کہتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, ہم تمہیں مہینہ بھی بتاتے ہیں ہم تمہیں رات بھی بتاتے ہیں. کہا اے میرے مصطفیٰ کی امت یہ تو تمہاری شان ہے کہ ہم نے تمہارے لیے اس کو زمین پہ نازل کر دیا. میرے اللہ کی ابتدا کا کسی کو پتہ نہیں, جب سے میرا اللہ ہے میرے اللہ کا قرآن. اور دوسرا معنی علماء کرتے ہیں کارا یقرو قرآن, اس کو قرآن اس لیے کہا جاتا ہے کہ دنیا میں جتنا یہ پڑھا جاتا ہے کوئی اور کتاب نہیں پڑھی جا سکتی. صرف تم نہیں پڑھتے ہو, اللہ کہتے ہیں اس قرآن کو تو میں بھی پڑھتا ہوں, اس قرآن کو تو میں بھی پڑھتا ہوں, قرآن کو میرا جبریل بھی پڑھتا ہے, قرآن کو میرا ہر فرشتہ پڑھتا ہے. جب تم پڑھتے ہو میں بھی پڑھتا ہوں, تمہارا پڑھنا میرا پڑھنا برابر ہو جاتا ہے. قرن یقرن قرنن قرا یقر قرآنن انا سمعنا قرآنن عجبا, آج ہم نے یہ عجیب بات سنی. آپ کون؟ کہا نا محمد رسول اللہ. زور سے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. کیا پڑھ رہے تھے؟ کہا اللہ پاک نے میرے اوپر کتاب اتاری جس کو قرآن کہتے ہیں, اور قرآن کی بھی وہ سورت پڑھ رہا تھا جس کو سورہ رحمان کے, جن کہنے لگے ہم نے آج تک ایسا قرآن سنا نہیں, اور ہم نے آج تک ایسا چہرہ اور وجود دیکھا نہیں. ساتھ کون ہے؟ اب میں کہہ دوں, گویا کہ دل یوں کہنے لگے ایسا استاد بھی نہیں دیکھا, ایسے شاگرد بھی ہم نے آج تک نہیں دیکھے. کتنی توجہ سے استاد پڑھ رہا ہوگا, بولو سبحان اللہ. کتنی توجہ سے دو شاگرد سن رہے ہوں گے, بولو سبحان اللہ. مولا علی بھی سن رہے ہیں, وہ چھوٹے قد والا ابن مسعود بھی سن رہا ہے جس کے بارے میں میرے نبی فرماتے ہیں اس کی چھوٹی ٹانگیں نہ دیکھو, قیامت کے دن اس کی ٹانگوں کا وزن بہت پہاڑ سے بھی زیادہ ہو جائے. یہدی الی الرشد, جنوں کو ایک راہ نظر آئی. یہدی اہدن الصراط قل مستقیم, ہمیں سیدھا راستہ دکھا. یہدی الی الرشد, سیدھا راستہ نظر آیا. فآمنا بھی, ہم اس پر بھی ایمان لائے, ہم اس پر بھی ایمان لائے, اور یہ جو کچھ پڑھ رہا ہے ہم اس پر بھی ایمان لے آئے. میرے پاک نبی نے پہلا وعدہ جنوں سے کیا لیا؟ ناراض نہیں ہونا, میں تمہیں بھی سنا دوں. حافظ بیٹھے ہیں, اللہ کہتے ہیں ولن نشرکا ولن نشرکا بربنا احدا. ایمان تو لا رہے ہو, میرے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیعت کر رہے ہو, کلمہ پڑھ رہے ہو, پہلا وعدہ پہلا وعدہ, جان جاتی ہے چلی جائے, آگ میں جلتے ہو جل جاؤ, تمہارے ٹکڑے ہوتے ہیں ٹکڑے ہو جاؤ, پھانسی پہ چڑھتے ہو چڑھ جاؤ, سولی پہ چڑھتے ہو چڑھ جاؤ, تلواروں کے نیچے آ کر ٹکڑے ہو جاتے ہو جاؤ, آرے کے نیچے رکھ کر تمہیں چیر دیا جائے چر جاؤ, حسین کی طرح تلواروں کے نیچے آ کر جسم کے 72 ٹکڑے کرانے پڑ جائے کرا دو. ولن نشرک بربنا احدا, اللہ دا کدے کسے نو شریک نہ بنایا نے. وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا, مانا کر دوں, مانا کروں, وَأَنَّهُ
ناراض نہیں ہویا نے وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدَا اس تو بڑا بزرگ کوئی نہیں میرے اللہ تو بڑا بزرگ کوئی نہیں بولو بے شک ہر ویلے ایدی بزرگیاں دے تذکرے کرے آنے ہر ویلے ایسے نو بزرگ منے آنے میرے پاک نبی پانچ وقت کی جب نماز پڑھتے فرضوں کے بعد سلام پھیرتے میرے پاک نبی بیٹھ کر دعا پڑھتے دعا آتی ہے اللہم لا مانع لما آتے ولا موتی لما منعت اے اللہ میاں جتنے تو دیڑ دیا میں تے کوئی روک نہیں سکتا جتنے تو روکڑ دیا میں تے کوئی دیڑ آئے اللہم لا مانع لما آتے جب تو دینے پہ آئے راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا اور جب تو لینے پہ آئے تو راہ میں کوئی گوروں کے منہ نہیں کھول سکتا کیوں وَلَا يَنْفَوْزَ الْجَدِّ وَمِنْكَ الْجَدِّ وَهَاں بھی جَدْ یہاں بھی جَدْ وَلَا يَنْفَوْزَ الْجَدِّ تیری بزرگی تو نفع دے سکتی ہے کسی اور بزرگ کی بزرگی مجھے نفع نہیں دے سکتی کوئی آئے دے سمجھ ایک نامہ تھوڑا جائے پانے بھی ہو وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً مَتَّخَذَ صَاحِبَةً بزرگ جی اسی رب نو ملنا ہے اے دوسری چھت جانا ہوئے تے سیڑھیاں دی ضرورت ہے اللہ نو بھی ملنا ہوئے تے سیڑھیاں چاہی دیا نے اے بزرگ سارے پیر فقیر سیڑھیاں لینا جی بزرگوں کی میں پہنچا گے اے ڈی سی نو ملن جانا ہوئے تو سیکٹری نو ملنا پہندا ہے چپڑاسی نو ملنا اللہ ڈی سی ہے اللہ ہوں چھت ہو گیا بھی جتھے چڑھنا سے تو سیڑھیاں دی ضرورت وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي اے تیرے کولوں پوچھ دے نے میرے بندے میرا محبوب مینوں ملنا ہوئے ایڈریس کیے پتہ کیے ٹیلی فون نمبر کیے کون سا فلور ہے کون سا پی او بکس نمبر ہے میرے اللہ کا کہا نہیں نہیں اجیب و دعوت دائی دادان میں تو تواڈی شہر سے بھی زیادہ نزدیک تمہارے ہاں رہتا ہوں یہاں سیڑھیوں کی ضرورت نہیں لیسا کمثلی ہی شے جس ویلے آنکھوں گے سیڑھیاں دی لوڑے ایمان ٹر جائے گا وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدَا یہ جنہوں کو نو میرے نبی اقرار کرا رہے ہیں یہ بیعت ہو رہی ہے آج بھی جو بزرگ ہیں نا اچھے لوگ جب بیعت کرتے ہیں تو ان چیزوں کی قسم لیتے ہیں وعدہ لیتے ہیں یہ سنت ہے میرے نبی کی شرک نہیں کرو گے